آرمی چیف جنرل قمرجاوید باجوہ اور بل گیٹس کے درمیان ٹیلیفونک رابطہ ہوا. پاکستان میں پولیو کے خاتمے اور کرونا کی روک تھام پر تفصیلی گفتگو کی گئی. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمرجاوید باجوہ اور مائکروسافٹ کے شریک بانی بل گیٹس کے درمیان ٹیلیفونک رابطے میں پاکستان اور پولیو کے خاتمے اور کرونا کی روک تھام پر بات چیت کی گئی. آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف کا کہنا تھا کہ پولیو کا خاتمہ اور کرونا وبا کی روک تھام قومی کاز اور کوشش ہے. پاکستان سے جب تک پولیو ختم نہیں ہو جاتا کامیابی قرار نہیں دے سکتے. انہوں نے کہا کہ پولیو کے سدے باب کے لیے پولیو ورکر سمیت سب کی کوششیں قابل ستائش ہیں. اسی موقع پر بل گیٹس کا قومی پولیو مہم میں پاک فوج کے تعاون کی خصوصی تعریف کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پاک فوج کے تعاون سے قومی پولیو مہم کے بہتر نتائج آئیں گے.